बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, बड़ी खबर और एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट आज पूरे मुल्क के अंदर चारों सूबों में पूरे मुल्क के 25 शहरों के 41 कैंटोनमेंट बोर्ड में एक बड़ी एक्टिविटी बलदियाती इंतखाबात कैंटोनमेंट बोर्ड के होने जा रहे हैं और 200 से ज़ायद हलकों का मुमकिना नतीजा क्या होगा वो इस अहम तरीन वीडियो में हम आपके सामने आपके साथ जनाब शेयर करने जा रहे हैं। और आवाम की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को बाद सियासी तजिया नगारों के नज़दीक क्या बड़ा सरप्राइज़ मिलने वाला है उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे और कैसे ये एक बड़ी गेम है और इस बड़ी गेम के असरात क्यों होंगे, क्योंकि 2018 के इंतखाबात के बाद ये एक पहली बड़ी एक्टिविटी है मुल्क भर के अंदर। लोग जो है वो एक किस्म का चेक करेंगे सियासी जमातों को, मुल्क की जो 10 के करीब जो सियासी जमातें हैं, सही मैनों में ये उनका इम्तिहान है। और 2023 के इंतखाबात से पहले इस बड़ी एक्टिविटी को आप एक तरह से 2023 के इलेक्शन की रिहर्सल भी कह सकते हैं, जो कि पूरे मुल्क के 25 बड़े शहरों के अंदर हो रही है। सटल्ड एरियाज़ में कैंटोनमेंट बोर्ड्स आमतौर पर होते हैं, फौजी इलाके हैं ये, और वहाँ पर निस्बतन शहरी इलाके हैं। और जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है उसका पंजाब के अंदर मुकाबला, कराची के अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ MKM पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और इसी तरह से जो है वो सिंध के कुछ शहरों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी का मुकाबला, KP के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जो उनकी मुखालिफ सियासी जमातें हैं उनका मुकाबला है। तफसीलात में जाने से पहले एक मुमकिना नताइज आपके सामने रखने से पहले अब तक की जो इतलात हैं वो आपके सामने रखते हैं कि जनाब अभी इस वक्त तक जो है वो जो इतलात हैं वो ये हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो टर्न आउट है उसके अंदर अब आहिस्ता आहिस्ता इजाफा हो रहा है। छुट्टी का क्योंकि दिन है, लोग ज़रा लेट उठकर अब जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पोलिंग स्टेशन का रुख कर रहे हैं। और ये ख्याल है इलेक्शन कमीशन का और कुछ माहिरीन का कि 40 से 50% जो टर्न आउट है वो एक बड़ा टर्न आउट समझा जाएगा माजी का अगर कंपैरेटिव एनालिसिस किया जाए। अच्छा, इसका कुछ पस मंज़र ये जो है वो आपके सामने हम रखते हैं, लेकिन पहले आपको ये बता दें कि ये जो वोटर्स हैं यहाँ पर उनकी तादाद 21,97,741 है जनाब। और 41 कैंटोनमेंट बोर्ड में इसलिए इलेक्शन हो रहे हैं क्योंकि वैसे तो मुल्क के 42 कैंटोनमेंट बोर्ड हैं, लेकिन कामरा कैंट जो है वहाँ के जो 5 वार्ड हैं पूरे कामरा के अंदर वहाँ पर पोलिंग नहीं हो रही, मुलतवी हो गई है। इसी तरह रावलपिंडी और पन्नू आकिल के एक एक हलके के अंदर पोलिंग नहीं हो रही, और 7 जो वार्ड्स हैं मुख्तलिफ शहरों के वहाँ पर उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। इस तरह यानी कि कुछ 14 के करीब जो वार्ड्स हैं कुल मिलाकर वहाँ पर पोलिंग नहीं हो रही। बाज़ जगह 7 पे उम्मीदवार जीत चुके हैं, बाज़ जगह पर पोलिंग कैंसिल हुई है। तो 205 के आसपास के लगभग वार्ड्स या हलकों के अंदर आज ये पोलिंग जो है वो हो रही है। और 21,97,741 वोटर हैं जहाँ पर ये पोलिंग हो रही है, और 1644 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं, 1644, और पोलिंग बूथ्स की तादाद है 50,080। पोलिंग स्टेशन के अंदर पुलिस तैनात है, बाहर जो है वो रेंजर्स और FC तैनात हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुतालबा किया गया था कि फ़ौज तैनात की जाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से वो दरख्वास्त जो है वो रद्द कर दी गई, फ़ौज तैनात नहीं हो सकी। अच्छा, और इस वक्त भी कुछ इलाकों से जो इतलात आई हैं वो आपके सामने रखते हैं कि कराची क्लिफ्टन के वार्ड नंबर 4 से 2 जाली पोलिंग एजेंट जो है उन्हें पकड़ लिया गया है। एबटाबाद और मुल्तान में बाज़ जगह कुछ गर्मा गर्मी हुई है, एक जगह कुछ इंतखाबी निशान गलत छप गए थे, और मुल्तान में 2 ग्रुपों के दरमियान कुछ हल्की फुल्की जो है वो झगड़े की भी इतलात हैं। अच्छा, मामला कुछ यूँ है कि जनाब ये जो तकरीबन 205 वार्ड्स के ऊपर जो मुकाबला है वो 1500 से ज़ायद उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है। बढ़ते हैं अब मुमकिन इंतखाबी नताइज की जानिब कि कौन सी पार्टी कैसे परफॉर्म करने जा रही है। 1500 से ज़ायद उम्मीदवार हैं, 600 से ज़ायद 650 से ज़ायद तकरीबन आज़ाद उम्मीदवार हैं, और 850 से ज़ायद जो हैं वो सियासी जमातों के उम्मीदवार हैं। अब अगर सियासी जमातों का टेबल देख लिया जाए तो वो आप तक जो है वो उसकी दिलचस्पी मतलब वो आप तक पहुँचाना भी किसी दिलचस्पी से कम नहीं होगा कि जनाब तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी जमात है, जहाँ भी 183 उम्मीदवार उसने खड़े किए हैं इन 205 हलकों के ऊपर, यानी 205 में से 183 जगह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। नवाज लीग के 144 उम्मीदवार हैं, 205 हलकों में से 144 पर दूसरे नंबर पर है वो। पीपल्स पार्टी 205 हलकों में से 113 हलकों के ऊपर उनके उम्मीदवार हैं। जमात इस्लामी के 205 में से 104 हलकों के ऊपर उम्मीदवार हैं। गोया कि आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस सियासी जमात को कितने उम्मीदवार जो है वो मिले इस इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए। और कल अगर कोई ये शोर करे कि धांधली हो गई या हमारी सीटें कम हैं, तो उसके अंदर एक रीज़न ये भी हुआ करती है कि जितने आपने
امیدوار کھڑے کیے ہیں, ڈیفینیٹلی اسی حساب سے آپ کے جو امیدوار ہیں وہ کامیاب ہو گئے. تو 4 جو جماعتیں ہیں, تحریک انصاف, نواز لیگ, پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی, ان کے 100 سے زائد امیدوار ہیں. باقی سیاسی جماعتیں وہ پیچھے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے سب سے زیادہ امیدوار ہیں. اچھا, اگر کنٹونمنٹ بورڈز کا جائزہ لے لی جائے, حلقوں کا جائزہ لے لیا جائے, تو کراچی میں سب سے زیادہ حلقے ہیں 42, راولپنڈی کے اندر 37 حلقے ہیں, دوسرے نمبر پر لاہور میں ہیں 20 حلقے, تیسرے نمبر پر ایبٹ آباد میں 14 حلقوں پر پولنگ جناب, سرگودا کے 10 حلقے, گوجرانوالا کے 10 حلقے, حیدرآباد کے بھی 10 حلقے ہیں اور ملتان کے 10 حلقے ہیں. اس طرح یہ جو شہر ہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 بڑے شہروں میں حلقوں کی تعداد 153 ہے, جبکہ باقی جگہ پہ جو ہے وہ 66 کے قریب حلقے ہیں. جن 219 میں سے وہ شہر بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, جیسے اٹک اور نوشہرہ میں 9 حلقے ہیں, سیالکوٹ, اوکاڑا, بہاولپور, پشاور اور کوئٹہ میں 5 حلقے ہیں جناب, اور جہلم میں 4 حلقے ہیں, کوہاٹ میں 3 حلقے ہیں, اور جھنگ, گجرات, سکھر, مردان, بنو, ڈی آئی خان, جوب اور لورا لائی میں 2 حلقے ہیں. اس طرح سے یہ جناب پورے ملک کی جو تفصیلات ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی. 2015 کے جو الیکشن تھے, جب پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی پاکستان پر اور صوبہ پنجاب کے اندر بھی, اس وقت کچھ صورتحال یوں تھی کہ 199 حلقے تھے اس وقت پورے ملک کے اندر. اس مرتبہ حلقوں کی تعداد بڑھ کر 219 ہوئی ہے. 199 حلقوں میں صورتحال جناب کچھ اس طرح سے تھی کہ پاکستان تحریک انصاف, پاکستان مسلم لیگ نواز نے 67 نشستیں یعنی 67 نشستیں انہوں نے حاصل کی تھیں. آزاد امیدوار 56 کامیاب ہوئے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے 43 یعنی پاکستان تحریک انصاف اور نواز لیگ کی نشستوں میں 24 نشستوں کا فرق تھا. اس کے باوجود کہ مسلم لیگ نواز حکمران جماعت تھی اور تحریک انصاف اپوزیشن کے اندر سی. ایم کے ایم تیسرے نمبر پر رہی تھی 18 کے قریب, چوتھے نمبر پر اگر آزاد امیدوار کو بھی شامل کر لیا جائے 18 نشستیں انہوں نے حاصل کی تھی. پیپلز پارٹی بہت کم, صرف اور صرف 7 نشستیں جو ہے وہ حاصل کر پائی تھی. جماعت اسلامی کے حصے میں جناب 6 نشستیں آئی تھیں. عوامی نیشنل پارٹی کو 2 نشستیں ملی تھیں, اور مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ کوئی نشست نکالنے میں کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں کامیاب نہیں ہو سکے تھے. بلوچستان کے اندر بعض جگہوں پر قوم پرست جو جماعتیں ہیں ان کے امیدوار بھی جو ہیں وہ کامیاب ہوئے تھے. تو جناب یہ اگر پچھلا انالیسز اگر آپ کے سامنے رکھ دیا جائے, پچھلے الیکشن کے نتائج اگر آپ کے سامنے رکھ دیے جائیں, تو کچھ فیکٹرز اہم ترین ہوا کرتے ہیں, کیونکہ ڈیفینیٹلی جو حکومتی امیدوار ہوتے ہیں انہیں ایک ایج حاصل ہوا کرتا ہے. فنڈنگ کیونکہ انہیں بعد میں ملتی ہے اپنے حلقوں میں ترقیاتی کام کرانے کے لیے. لوگوں کا رجحان بھی عام طور پر اسی طرف ہوتا ہے. کچھ پرسیپشنز بھی ہوتی ہیں, اور پرسیپشن یہی ہوتی ہے, لوگ ایسی تعداد میں جو ووٹر جو یہ سمجھتے ہیں کہ جناب جو سیاسی جماعت جیتنے جا رہی ہے اس جس کے حق میں ہوا ہے یا لہر ہے یا جو ان کے کام کرا سکتی ہے جو حکومت کے اندر ہے, لوگ عام طور پہ اسی سیاسی جماعت کو ووٹ کرتے ہیں. اور عام طور پر ہارے ہوئے امیدوار جن کے متعلق پہلے سے یہ ہوتا ہے کہ یہ ہار جائیں گے یا ان کو زیادہ ووٹ نہیں ملے گا, ان کی طرف بھی ووٹرز کی ایک بڑی ریشو وہ جو کہ سوئنگ ووٹ ہوتا ہے وہ ووٹ نہیں ڈالا کرتی. اب تک کے جتنے بھی جو سرویز ہمارے سامنے آئے ہیں یا جو ورکنگ ہم نے حلقوں کے اندر جو ہے وہ جا کر کی ہے یا جو لوگوں سے ہم نے بات چیت کی ہے, اس ورکنگ کے مطابق, ان سرویز کے مطابق, ان معلومات کے مطابق اور آج پولنگ کا جو عمل ہے اس کو دیکھتے ہوئے بھی بڑی آسانی کے ساتھ یہ کہنا ممکن ہو سکے گا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ان اگر کل 219 حلقوں کی بات کر لی جائے اور ان میں سے 205 حلقوں کی, 200 سے زائد حلقوں کی بات کر لی جائے, تو پاکستان تحریک انصاف 100 سے زائد نشستوں کے اوپر ایک اچھی اور بہتر پوزیشن میں نظر آ رہی ہے, اور تحریک انصاف 100 سے زائد نشستیں جو ہے وہ یہاں سے بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ جیتنے کی پوزیشن میں ہے. غیر جانبدار سیاسی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اگر 50 سیٹیں نکالنے میں کامیاب ہوگی تو یہ ایک بڑی بات ہوگی, کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نواز تقریباً 40 کے قریب ایسی نشستیں ہیں جہاں پر وہ نسبتاً جو ہے وہ مضبوط نظر آ رہی ہے. پیپلز پارٹی کے حوالے سے لوگ بات کر رہے ہیں کہ شاید ہی اس کی نشستوں کی جو تعداد ہے وہ ڈبل فگر کی طرف جا سکے, یعنی 10 کے قریب وہ نشستیں حاصل کر سکیں. ایم کے ایم جو ہے وہ 15 کے قریب نشستیں, 12 سے 15 کے قریب حاصل کر سکتی ہے. کراچی اور کچھ مطلب جو حیدرآباد کے حلقے ہیں وہاں پر جماعت اسلامی کے متعلق بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ 5 سے 10 کے درمیان جو سیٹیں وہ حاصل کر سکتی ہے. آزاد امیدوار جو ہیں وہ 40 سے 50 کے درمیان ان کے متعلق اطلاعات ہیں کہ وہ بھی جو ہے وہ کامیاب ہو سکتے ہیں. مولانا فضل الرحمان کے چانسز بہت کم بتائے جا رہے ہیں سروے رپورٹس کے اندر یا جو لوگوں سے بات چیت ہوئی ان کے مطابق. تو اوورآل جو سینیریو آج شام کو 6 بجے کے بعد آپ کو بنتا ہوا نظر آئے گا, جو اس کے نتائج سامنے آئیں گے جن کی بیس پر جو ہے وہ ہم اپنا یہ جو تجزیہ آپ کے سامنے اعداد و شمار کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں, اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ جس بڑے سرپرائز کی بات کی جا رہی تھی کہ شاید عوام کی جانب سے شاید پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ نہیں ملیں گے, اس کو میں قسم کی سازشی اور کنسپریسی تھیوری سمجھتا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف ابھی بھی, کیونکہ حالیہ تمام سرویز بتاتے ہیں 3 سال گزرنے کے بعد بھی کہ عمران خان پاکستان کے مقبول ترین سیاستدان ہیں, پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی مقبول ترین سیاسی جماعت ہے, اور اسی ریشو کے تحت آج پرفارم کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف 100 سے زائد نشستیں نکالنے کی پوزیشن میں نظر آتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.